बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हाना ताला के फजल और करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी आज का जो हमारा टॉपिक है ना वो है व्हाट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज फिक्स बाय अल्लाह सुब्हाना ताला ऑन ईच एंड एवरी मुस्लिम, कि वो कौन सी जिम्मेदारियां हैं जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हम मुसलमानों के ऊपर डाली। दिस इज़ वेरी important topic and I will request you to please watch this video till end. तो ऐसा जी के आगे बढ़ने से पहले जब आप कोई YouTube ऑन करते हैं ना वीडियो, तो नीचे एक सब्सक्राइब लिखा होता है। अगर तो ये सुर्ख या रेड है ना, आप इसको एक दफ़ा दबा दें ताकि आपका ये चैनल सब्सक्राइब हो जाए। और अगर ये सुर्ख या रेड नहीं है ना तो फिर दबाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? इसका मतलब यह है कि आपने ऑलरेडी ये किया हुआ है, तो फिर ज़रूरत नहीं है। ये जो POP पीपल ऑफ पाकिस्तान का टीवी चैनल है ना, पाकिस्तानीज़ टीवी चैनल, ये एक नेक मकसद के लिए है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ना इसके अंदर बढ़ चढ़ के आएँ, इसके अंदर अपना हिस्सा डालें, इस चैनल को प्रमोट करें, स्प्रेड आउट करें, सब्सक्राइब करें, ताकि अगर एक शख्स भी हमारी इन बातों से अल्लाह के दीन की तरफ आ जाता है, अपने मुआशरे को हम बेहतर करने में उसको आगे बढ़ा सकते हैं, तो ये बहुत बड़ा सवाब होगा जिसका अजर मुझे भी मिलेगा, आपको भी मिलेगा। बजाय आप YouTube पे, Facebook के गैर ज़रूरी मवाद देखें, आप क्यों ना ऐसी वीडियो देखें जिसमें कोई नसीहत का अंसर हो। हमारा मकसद क्या है कि पाकिस्तान को एक अजीम मुल्क बनाना, उसके लिए एक अजीम मुआशरा बनाना पड़ेगा। अजीम मुआशरा तब तक नहीं बनेगा, तब तक नहीं बनेगा, तब तक नहीं बनेगा जब तक हम अल्लाह के दीन की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल्लाह की तरफ नहीं आएंगे, हकूकुल इबाद की तरफ नहीं आएंगे। ये आप समझ लें इस बात। आज का जो टॉपिक है ना वो ये है कि बात ये है जी कि हमारे मुआशरे में ना हम ऐसे बन गए हुए हैं अनफॉर्चुनेटली कि जो अमीर हैं वो अमीर अपने ज़िंदगी में मगन हैं, उनको किसी दूसरों की कोई परवाह नहीं है, ना उनको हकूकुल्लाह का कोई ख्याल है। सबकी बात नहीं कर रहा, सबकी बात नहीं कर रहा, जो ऐसे हैं उनको मुखातब हूँ। कुछ जो गरीब लोग हैं वो भी अपनी ज़िंदगियों में मगन हैं, ना कोई हकूकुल्लाह का ख्याल है, ना कोई हकूकुल इबाद का ख्याल है, ना दीन का कोई जिम्मेदारी का ख्याल है। तो और फिर एक और बात में हमारे मुआशरे की जो है ना वो ये है कि अगर कोई नेक काम की तरफ आता भी है ना तो हम उसको ना उसका ठट्ठा और मजाक करना शुरू कर देते हैं। लो जी ये तो हाजी साहब बन गए जी, ये मौलवी बन गए। अरे भैया, मौलवी तो आपको भी होना चाहिए, समझ आई? ये अगर मौलवी अल्लाह की नमाज पढ़ता है, 5 वक्त की कुरान पाक पढ़ता है और अल्लाह के दीन के ताबे वो अपनी ज़िंदगी गुजारता है, तो यही तो होना चाहिए। हर एक को मौलवी होना चाहिए। तो मैं अर्ज़ करूं कि जब भी हम कोई भी शख्स यानी एक जो भटकी हुई लाइफ से सुधरी हुई लाइफ की तरफ आना जाता है, हमारे मुआशरे का ये बहुत बड़ी बुराई है कि हम ना खुद ठीक होते हैं, ना उसको इस तरफ आने देते हैं। ज़रा आप प्लीज़ सोचें इस बारे में। और दूसरी मैं आपको अर्ज़ करूं कि हदायत जो है ना, अल्लाह हदायत उसी को देता है जो यानी अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होता है, पशेमान होता है और तौबा करता है, तो फिर अल्लाह उसको यानी अपनी तरफ आहिस्ता आहिस्ता लेके आता है। तो आप इस चीज़ को समझें कि हदायत के लिए भी आपको खुद इनिशिएटिव लेना पड़ेगा और आप ये चीज़ें छोड़ दें। मैं खुद भी बहुत सारी गलतियों से गुजर के आया हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तौबा की, माफ़ी मांगी, अपनी गलतियों से सीखा। अल्लाह ने मुझे थोड़ी बहुत हदायत दी। मैं शुक्रगुजार हूँ अल्लाह सुब्हाना ताला का, मैं सपासगुजार हूँ अल्लाह सुब्हाना ताला का। अर्ज़ ये है कि जब तक हम इन चीज़ों से निकलेंगे नहीं ना, जैसे अभी मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि कुछ अरसा पहले ही मुझे कुछ पोस्ट आती थी ऐसे किसी प्राइम मिनिस्टर पे, किसी एक्स प्राइम मिनिस्टर की ऐसे कोई बनी हुई है मुज़ाहिया या वीडियो वगैरह या कुछ ऐसा फ़ोटो वगैरह।
تو میں بھی اس کو آگے فارورڈ کر دیتا بغیر سوچے سمجھے کہ یار اس کا ہم یہ کیا کر رہے ہیں. ہم اٹھتے ہیں اور ایک دوسرے کو گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں, ان کی ویڈیو بنا کے ان کی تشہیر کرنا شروع کر دیتے ہیں, مذاق ٹھٹھا. تو بعد میں نے ریئلائز کیا, میں کہ یار یہ تو ہم نے کبھی ان کو چیزوں کو سیریس ہی نہیں لیا. تو میں نے توبہ کی, میں کہ یار میں کم از کم آئندہ سے یہ لطیفے اور یہ وہ فلاں فلاں میں یہ چیز میں نہیں پڑھوں گا. میں نے توبہ کی. تو یہ جو معاشرے کی یہ چھوٹی چھوٹی, یعنی چھوٹی چھوٹی نہیں ہیں, یہ بہت بڑی بڑی بن جاتی ہیں آگے جا کے. ان سے ہم باہر نکلیں. وی ہیو ٹو بی سیریس, وی ہیو ٹو بی سیریس. ایسا ہے کہ ہر انسان کی آپ رسپیکٹ کریں, اور اگر کوئی بھٹکا ہوا تھا وہ سیدھے راستے پہ آ رہا تو آپ اس کو اپریشیٹ کریں, بجائے آپ اس کی ٹانگیں کھینچنا شروع کر دیں. تو یہ جو ہے نا ہمارے معاشرے کی یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم سیریس نہیں لیتے, لیکن اب ہمیں سیریس لینا چاہیے پلیز. میں عرض کروں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نا ہمارے اوپر نا کچھ ذمہ داریاں ڈالی ہیں. اگر ہم مسلمان ہیں, سب سے پہلی ذمہ داری انڈیویجول لیول کے اوپر ہے. فرض کرو میں ہوں, میری فیملی ہے, تو میرے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ میں اللہ کے دین کے تحت اپنی زندگی گزاروں, حقوق اللہ کو اپناؤں, حقوق العباد کو اپناؤں. یہ میری ذمہ داری ہے, اور میں اپنی فیملی کو بھی اس طرف لے کے آؤں. ٹھیک ہے, یہ کوشش ہے. تو سب سے پہلے تو انڈیویجول ذمہ داری ہے کہ آپ پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں, پھر اپنی فیملی کو ٹھیک کریں, اپنے بچوں کو ٹھیک کریں, اپنے گھر والوں کو ٹھیک کریں. یہ پہلی ذمہ داری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ایک مسلمان کے اوپر ڈالی ہے. کیا ہم یہ ذمہ داری پوری کر رہے ہیں؟ کیا ہم حقوق اللہ کی طرف آ چکے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو ایسی تربیت دے رہے ہیں؟ کیا اپنی جو ایک فیملی ہے آپ کی, اس کے اندر آپ اسلام کا جو دین کا کلچر ہے کیا آپ نے وہ بنا دیا ہے؟ پہلی تو ذمہ داری یہ ہے. دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں, محلے میں, شہر میں, آپ ان کی بہتری کے لیے, ان کی فلاح کے لیے کیا کر رہے ہیں. کوئی ایسا قدم آپ نے اٹھایا ہے جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کی فلاح کے لیے, خصوصی طور پہ جن کو اللہ پاک نے بہت نوازا ہوا ہے, وہ اپنی زندگیوں میں مگن ہیں, لیکن انہوں نے کبھی اپنے ملازموں کی طرف نہیں دیکھا کہ یار ارد گرد کے لوگوں کی طرف نہیں دیکھا کہ میں ان کی فلاح کے لیے کچھ کر سکوں, ان کی تربیت کے لیے کچھ کر سکوں. یہ ذمہ داری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فکس کی ہے ہر ایک مسلمان کے اوپر. پہلی انڈیویجول لیول پہ, پھر معاشرے کے لیول پہ. ہم سے جتنا کیپیسٹی ہے ہماری, جتنا ہو سکتا ہے نا, ہمیں انڈیویجول لیول پہ اللہ کے دین کے تحت ایفرٹ کرنی ہے. یہ ذمہ داری ہے ہماری. اور پھر کولیکٹیو معاشرے کے لیول پہ, اور پھر تیسری جو ہے نا وہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے, وہ یہ ہے کہ لوگوں کو, مسلمانوں کو جو بھٹک گئے ہیں, ان کو اللہ کے دین کی طرف لے کے آنا, اللہ کے دین کی طرف دعوت دینا. جو غیر مسلم ہے ان کو بھی, اور جو مسلمان بھٹک چکے ہیں ان کو بھی, ان لوگوں کو تلقین کرنا کہ بھائیا اپنے اللہ کے دین کے تحت آ جاؤ, اللہ کے دین کی طرف آ جاؤ, حقوق اللہ کی طرف آ جاؤ, حقوق العباد کی طرف آ جاؤ. یہ تین ذمہ داریاں ہیں اگر ہم مسلمان ہیں, اور ان کا حساب ہونا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ تم نے انڈیویجول لیول پہ اپنے آپ کو ٹھیک کیا, اللہ کے دین کے تحت اپنی فیملی کو کیا, معاشرے میں کچھ رول ادا کیا, کیا اللہ کے دین کے لیے تم نے کچھ کیا؟ اس کا جواب دینا پڑے گا آپ کو. یہ نہیں ہے زندگی کہ بھائی کسی کو اللہ نے دولت دی ہوئی ہے تو وہ اپنی دولت میں مگن ہے, کسی کو اس کو کوئی فکر ہی نہیں ہے. اور یہ بھی
زندگی نہیں ہے کہ کوئی غریب ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے، اس کو بھی کوئی کسی کی فکر نہیں ہے، نہ دین اللہ کے دین کی فکر ہے، نہ حقوق اللہ کی فکر ہے، نہ حقوق العباد کی فکر ہے۔ تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں، اگر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو یہ جو ٹھٹھا مذاق ان سے باہر نکل آئے خدا را۔ اللہ اس وقت ہدایت نہیں دیتا، اس وقت تک نہیں دیتا جب تک ہم خود ہدایت مانگنے کے لیے آگے نہیں آئیں گے، جب تک ہم خود انیشیٹو نہیں لیں گے کوئی ہدایت نہیں دے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو خود جس کو خیال اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو میں آپ سے ریکویسٹ ہے ہاتھ جوڑ کے کہ آپ ان فضولیات سے باہر نکلیں پلیز۔ یہ ان میں کچھ نہیں رکھا ہوا، 3 میجر ذمہ داری ہیں آپ کے اوپر: اپنے آپ کو ٹھیک کرنا، اپنی فیملی کو ٹھیک کرنا، اپنے معاشرے کے اندر آپ کا رول کیا ہے، اللہ کے دین کے لیے آپ نے کیا کیا ہے۔ پلیز آپ سوچیں سمجھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔